وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرِ الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ولو أنا أهلكناهم بعذاب من قبله لقالوا ربنا لولا أرسلت إلينا رسولا فنتبع آياتك من قبل أن نذل ونخزى قل كل متربص فتربصوا فستعلمون من أصحاب الصراط السوي ومن اهتدى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولو أنا أهلكناهم بعذاب من قبله لقالوا ربنا لولا أرسلت إلينا رسولا فنتبع آياتك من قبل أن نذل ونخزى ولو أنا أهلكناهم اور اگر بے شک ہم أهلكناهم ہم ہلاک کر دیتے انہیں یعنی قریش مکہ کو بعذاب من قبله عذاب کے ساتھ من قبله اس سے پہلے نبی کو بھیجنے سے پہلے قرآن پاک کو بھیجنے سے پہلے اگر ہم قریش مکہ کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بھیجنے سے پہلے اگر قریش مکہ کو کسی عذاب کے ذریعے ہم ہلاک کر دیتے لقالو البتہ وہ ضرور کہتے ربنا اے ہمارے رب لولا ارسلت الینا رسولا کیوں نہیں بھیجا آپ نے الینا ہماری طرف رسولا رسول فنتبع آیاتک پس ہم پیروی کرتے آیاتک آپ کی آیات کی من قبل ان نذل ونخزا اس سے پہلے کہ ہم ذلیل ہوتے اور ہم رسوا ہوتے اللہ فرما رہے ہیں وہ اللہ جو کہ عالم الغیب ہیں جو کہ علام الغیوب ہیں ہر شے کو جاننے والے ہیں احاط بکل شیء علما ہر شے کا اپنے علم کے ذریعے احاطہ کیا ہے اللہ رب العالمین کا علم تو ایسا ہے کہ جو کچھ ہو چکا اللہ کو اس کا بھی علم ہے جو کچھ ہو رہا ہے اللہ کو اس کا بھی علم ہے جو قیامت تک ہونا ہے اللہ کو اس کا بھی علم ہے بلکہ اللہ نے ہزاروں سال پہلے زمین و آسمان کی پیدائش سے بھی پہلے وہ لوہے محفوظ میں لکھوا رکھا ہے جو ہونا ہے اللہ کو اس کا بھی علم ہے اور جو ہو رہا ہے اگر وہ نہ ہوتا تو کیا ہوتا اللہ کو اس کا بھی علم ہے اگر قرآن نہ آتا قرآن کے آنے کے بعد کیا کیفیت ہوتی لوگوں کی اللہ کو اس کا پہلے سے ہی علم تھا کہ قرآن کے آنے کے بعد لوگوں کی کیا کیفیت ہوگی اور اگر قرآن نہ آتا تب لوگوں کی کیا کیفیت ہوتی اللہ کو اس کا بھی علم ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے آنے کے بعد لوگوں کی کیا کیفیت ہوگی اللہ کو اس کا پہلے سے ہی علم تھا نہ صرف اس بات کا علم تھا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے آنے کے بعد ابو جہل ابو لہب ابو طالب ولید بن مغیرہ دیگر لوگ ایمان لائیں گے کہ نہیں لائیں گے اللہ کو پہلے سے ہی پتا تھا زمین و آسمان کی پیدائش سے بھی پہلے اللہ رب العالمین نے 50,000 سال پہلے قلم کو پیدا فرما کر اللہ نے فرمایا تھا جو کچھ قیامت تک ہونا لکھ لے قلم نے لکھ لیا تھا اللہ کو پہلے سے ہی پتا تھا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے آنے کے بعد کون ایمان لائے گا کون ایمان نہیں لائے گا ایک تو جو ہونا تھا اللہ کو اس کا بھی علم تھا اور اگر جو ہونا تھا وہ نہ ہوتا تب کیا ہوتا اللہ کو اس کا بھی علم اگر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نہ آتے
اور اللہ آپ کے آنے سے پہلے ہی, اللہ کو تو پتہ تھا قوم نے کیا کرنا ہے, قریش نے کیا کرنا ہے, جو زیادہ بدبخت تھے ابو لہب ابو جہل جیسے لوگ, ولید بن مغیرہ جیسے لوگ, اگر اللہ ان کو پہلے ہلا کر دیتے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے آنے سے پہلے, تب بھی اللہ حق بجانب تھے. اللہ کو پتہ تھا کہ ان لوگوں نے نبی کے آنے کے بعد بھی ایمان نہیں لانا, ان لوگوں نے اپنے کفر اپنے شرک پر اصرار کرتے رہنا ہے. اگر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے آنے سے پہلے عذاب آ جاتا, آیا نہیں, اگر آ جاتا تب اس عذاب کا کون کون شکار ہوتا, تو اللہ اس کا ذکر کر رہے ہیں. وَلَوْ أَنَّا أَهْلَكْنَاهُمْ بِعَذَابٍ مِّن قَبْلِهِ, اگر بے شک ہم ہلاک کر دیتے انہیں عذاب کے ساتھ, وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ, من قبلہ نبی کے آنے سے پہلے, محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے آنے سے پہلے اگر ہم انہیں عذاب کے ذریعے ہلاک کر دیتے, لقالوا, البتہ وہ ضرور کہتے, لولا ارسلت الینا رسولا, اللہ سے شکوہ کرتے, اگر اللہ کا عذاب پہلے آ جاتا اللہ سے شکوہ کرتے, اے اللہ آپ نے ہماری طرف رسول کیوں نہیں بھیجا, آپ ہماری طرف رسول بھیج کے تو دیکھتے ہم کس طرح رسول پر ایمان لاتے, ہم کس طرح نبی کی بات مانتے, آپ نے ہمارا امتحان کیا ہی نہیں, آپ نے تو ہمیں امتحان سے پہلے ہی ہلاک کر دیا ہے, امتحان سے پہلے ہی آپ نے ہم پہ عذاب بھیج دیا ہے, اے اللہ ہماری ازمائش تو کر کے دیکھتے, آپ نے ہمیں رسول سے پہلے کیوں ہلاک کر دیا اگر پہلے عذاب آ جاتا, تو کافر یہ کہتے. اور کیا کہتے, کہتے اے اللہ اگر آپ ہم پہ رسول بھیجتے تو آپ دیکھتے کہ ہم آپ کی آیتوں کی کس طرح پیروی کرتے اس سے پہلے کہ ہم ذلیل و رسوا ہوتے. ذلیل و رسوا انسان کب ہوتا ہے, جب انسان پر اللہ کا عذاب آتا ہے اللہ کے نافرمانی کی وجہ سے. تو عذاب آنے سے پہلے اگر رسول آ جاتا تو ہم پر کبھی عذاب نہ آتا. اگر اللہ رسول کے آنے سے پہلے عذاب بھیج دیتے, اللہ تو اپنے علم سابق کی بنا پر, اپنے علم کامل کی بنا پر اللہ اگر پہلے بھی عذاب بھیج دیتے, اللہ کو پتا تھا کس پر عذاب بھیجنا ہے کس پر عذاب نہیں بھیجنا. اگر اللہ بھیج دیتے انہوں نے یہ شکوا کرنا تھا, انہوں نے کہنا تھا اللہ تعالیٰ ہماری ازمائش تو کرنی ہوتی, اگر ہماری ازمائش ہوتی ہم ازمائش سے پورا اترتے, ہم عذاب آنے سے پہلے پہلے ذلیل ہونے سے پہلے پہلے رسوا ہونے سے پہلے پہلے, انسان ذلیل اور رسوا کب ہوتا ہے جب عذاب آتا ہے, ہم ذلیل اور رسوا ہونے سے پہلے پہلے عذاب کے شکار ہونے سے پہلے پہلے آپ کی آیتوں کی پیروی کر لیتے, ہم آپ کے رسول کو مان لیتے. اللہ فرما رہے ہیں کہ اگر نبی کے آنے سے پہلے عذاب آتا تو وہ یہ کہتے. کیسے پتا اللہ کو یہ بات کہتے, اللہ عالم الغیب, اللہ کو پتا ہے. اچھا تو اب مطلب کیا اس آیت کریمہ کا, اس آیت کریمہ کا مطلب یہ ہے کہ اگر پہلے عذاب آ جاتا تو انہوں نے لازمن یہ بات کہنی تھی, تو اگر نبی آ چکے ہیں ابھی عذاب نہیں آیا تمہیں لیکن عذاب آنے والا ہے تم پر, اب نبی آ چکا ہے, اگر نبی کے آنے سے پہلے عذاب آ جاتا تو تم نے یہ کہنا تھا, اللہ کو پتہ ہے تم نے یہ کہنا تھا, اب نبی آ چکا ہے اپنے نبی کی بات مان لو, لیکن اللہ کو پتہ تھا انہوں نے ابھی بھی نہیں مانا. صرف اللہ تعالیٰ حجت پوری کر رہے ہیں, صرف اللہ رب العالمین حجت پوری کر رہے ہیں. اللہ فرماتے ہیں نبی کے آنے سے پہلے عذاب آ جاتا تو یہ ضرور شکوا کرتے ہیں, لیکن اب نبی آ چکا ہے, اب آیات آ چکے ہیں, اب کیوں نہیں مانتے, اب کیوں نہیں مانتے, اب آیات آ گئی ہیں اور ان کو اب نہ ماننے کی وجہ سے ان کو پھر عذاب آئے گا. پہلے بھی آ جاتا اللہ تب بھی حق بھی جانب تھے, اللہ تب بھی عادل ہوتے, اب عذاب آئے گا, یہ عذاب سے پہلے یہ لوگ ایمان نہیں لائیں گے, اگر انہوں نے ماننا ہوتا تو یہ مان جاتے, یہ ابھی بھی ایمان نہیں لائیں گے. یہ بالکل ایسی بات ہے, ہم میں سے بہت سے لوگ جو ہیں وہ ایک لحاظ سے اللہ معاف کرے اللہ کو دھوکہ دینے کی کوشش کرتے ہیں. اللہ رب العالمین کو کون دھوکہ دے سکتا ہے, منافق ہی ہے جو اللہ رب العالمین کو دھوکہ دینے کی کوشش کرے, لیکن ہم میں سے بہت سے لوگ ہیں جو کرتے ہیں, کہتے ہیں اللہ تعالیٰ اگر ہمیں مال دے دے نا, ہم اتنا اللہ کے راستے میں خرچ کریں, ہم اتنا اللہ کے راستے میں خرچ کریں کہ بس ہم جو ہے نا وہ یہ کر دیں, ہم وہ کر دیں, ہم وہ کر دیں. ایسے لوگ بھی ہوتے ہیں, اور جب ان پر پھر مال آتا ہے تو کیا کرتے ہیں, پھر یہ خرچ نہیں کرتے, وہ سارے وعدے کیے ہوتے ہیں سارے وعدے بھول جاتے ہیں. ایسے لوگ بھی ہوتے ہیں, اور دوسرے لوگ بھی ہیں, سارے لوگ ایک جیسے نہیں ہیں, اس ہاتھ کی انگلیاں برابر نہیں ہیں, سارے لوگ ایک جیسے نہیں ہیں. یہ ان لوگوں کی بات ہو رہی ہے جو کفر کے امام تھے, جو اپنے ہٹ دھرم تھے, اپنی بات میں پکے تھے, جن کے بارے میں اللہ نے فرمایا ان الذین کفروا سواء علیہم انذرتہم ام لم تنذرہم لا یؤمنون, کافر لوگوں پر برابر ہے کہ آپ انہیں ڈرائیں یا نہ ڈرائیں, وہ ایمان نہیں لائیں گے. سورہ بقرہ کے شروع میں آپ دیکھیے اللہ رب العالمین نے اسلام کے شروع میں ابو لہب کے بارے میں قرآن کی ایک سورت نازل کر دی, اسلام کے شروع میں, اور وہ اتنا چڑھتا تھا اسلام سے ابو لہب
اگر اس نے اسلام کو جھٹلانا ہوتا، قرآن کو جھٹلانا ہوتا، اس کے پاس ایک بڑا آسان حل تھا. جب ابو لہب، جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے خاندان کو دعوت دی، تو آپ کو پتا ہے کہ اس دعوت کا سب سے پہلے انکار کس نے کیا؟ ابو لہب نے. کہنے لگا کہ تباہی ہو تم پر، تمہارے ہاتھ ٹوٹے، ہمیں اس کام کے لیے جمع کیا تھا. تبن لکا علی ہادہ جمع تھا نا، تم تباہ و برباد ہو جاؤ، کیا اس کام کے لیے ہمیں جمع کیا تھا؟ تو اللہ رب العالمین نے قرآن پاک کی سورت اتار دی، جس کو سورت اللہب کہتے ہیں، سورت المسد کہتے ہیں. تبت یدا ابی لہب و تب. یہ سورت اسلام کے شروع شروع میں نازل ہونے والی سورتوں میں سے ایک سورت ہے. وہ ابو لہب جو ہے وہ اتنا مخالف تھا اسلام کا کہ اگر اس نے اسلام کو جھٹلانا ہوتا، قرآن کو جھٹلانا ہوتا، اس کے پاس ایک بڑا آسان طریقہ کار تھا. وہ کہتا لو جی میں ایمان لاتا ہوں، چاہے دکھاوے کے لیے کہہ دیتا. وہ کہتا دیکھو قرآن کہتا ہے کہ جو ہے نا میرے میں تباہ ہو گیا، اور قیامت، قرآن میں قیامت کے دن کی بات بھی ہے. قرآن میں ہے کہ ابو لہب کے ہاتھ تباہ ہو گئے، ابو لہب خود بھی تباہ ہو گیا، اس کو اس کے مال، اس کے اولاد نے فائدہ نہیں دیا، وہ آگ میں بھی داخل ہوگا، وہ بھی داخل ہوگا، اس کی بیوی بھی داخل ہوگی. وہ اسلام قبول کرتا یا ظاہراً اسلام قبول کرتا، کہتے دیکھو میں نے کلمہ پڑھ لیا ہے، اب کیا مسلمان بھی جہنم میں جائیں گے؟ وہ اس طرح کر کے. لیکن آپ دیکھیے اسلام کے شروع میں یہ سورت اتری، اور ابو لہب جو ہے وہ مکہ مکرمہ میں فوت نہیں ہوا. وہ جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ہجرت فرمائی ہے، ہجرت کے بعد وہ جہنم واصل ہوا ہے، مردار ہوا ہے. تو اتنی دیر 13-14 سال یہ سورت پڑھی جاتی رہی، اور اللہ رب العالمین کو پتا تھا یہ ایمان نہیں لائے گا، اور وہ آخر کار ایمان نہیں لایا. نہ وہ ایمان لایا، نہ اس کی بیوی ام جمیل وہ ایمان لائی. اور جس طرح قرآن نے فرمایا، بالکل اسی طرح وہ لوگ دنیا میں بھی ذلیل و خوار ہوئے، اور آخرت میں بھی وہ ذلیل و خوار ہوں گے اور جہنم میں داخل ہوں گے، ولیعاذ باللہ. تو اللہ فرما رہے ہیں کہ اگر نبی کے آنے سے پہلے ہم ان کو ہلاک کر دیتے، تو یہ ضرور کہتے کہ اللہ آپ نے ہم پہ رسول کیوں نہیں بھیجا، آپ ہم پہ رسول بھیجتے ہم رسول کی آیتیں مان لیتے ذلیل اور رسوا ہونے سے پہلے. اللہ فرماتے ہیں کہ اب تو رسول آ چکے ہیں، اب کیوں نہیں مانتے؟ اور یہ بات مشرکین مکہ نے قسمیں بھی کھائی تھیں اس بات کی. قرآن پاک میں ان قسموں کا بھی ذکر ہے. قرآن پاک میں ذکر ہے، سورہ نام آیت نمبر 109 میں ہے، وَأَقْسَمُوا بِاللَّهِ جَهْدَ اَيْمَانِهِمْ، انہوں نے اللہ کی قسمیں اٹھائیں، اپنی پختہ قسمیں، لَئِن جَاءَتْهُمْ آیَةٌ لَّيُؤْمِنُنَّ بِهَا، اگر ان کے پاس کوئی نشانی آ جائے، کوئی معجزہ آ جائے، تو یہ ضرور ایمان لے آئیں گے. قُلْ اِنَّمَا الْآيَاتُ عِندَ اللَّهِ، کہہ دیجیے نشانیاں تو اللہ کے پاس ہوتی ہیں. وَمَا يُشْعِرُكُمْ، اور تمہیں کیا معلوم، اَنَّهَا اِذَا جَاءَتْ، اگر یہ نشانیاں آ گئیں، لَا يُؤْمِنُونَ، یہ پھر بھی ایمان نہیں لائیں گے. یہ قسمیں اٹھاتے تھے کہ اگر کوئی نشانی آ جائے، کوئی معجزہ آ جائے، ہم مان لیں گے. اللہ فرماتے ہیں پہلی بات تو یہ ہے کہ نشانی لانا، معجزہ لانا، یہ نبی کے اپنے ہاتھ میں نہیں ہوتا، یہ تو اللہ کے ہاتھ میں ہوتا ہے، نشانی اللہ کے ہاتھ میں ہوتی ہے. پھر اللہ فرماتے ہیں کہ تم لوگوں کو کیا معلوم، مسلمانوں کی بات ہو رہی ہے. مسلمان بعض دفعہ کہتے، دل میں سوچتے کہ اللہ تعالیٰ اگر ان کی بات پوری کر دے، اللہ تعالیٰ یہ جو معجزہ مانگ رہے ہیں، یہ معجزہ اللہ بھیج دے، تو دودھ اور دودھ پانی کا پانی ہو جائے گا. اللہ فرماتے ہیں تمہیں کیا معلوم کہ اگر وہ نشانی آ بھی گئی، تب بھی ایمان نہیں لائیں گے. اسی طرح انہوں نے قسمیں اٹھائی تھیں، یہ بات بھی قرآن میں موجود ہے، وَأَقْسَمُوا بِاللَّهِ جَهْدَ اَيْمَانِهِمْ لَئِن جَاءَهُمْ نَذِيرٌ لَّيَكُونُنَّ أَهْدَىٰ مِنْ إِحْدَى الْأُمَمِ، سورہ فاطر آیت نمبر 42. وَأَقْسَمُوا بِاللَّهِ جَهْدَ اَيْمَانِهِمْ، انہوں نے قسمیں اٹھائیں اللہ کی، اپنی پختہ قسمیں، لَئِن جَاءَهُمْ نَذِيرٌ لَّيَكُونُنَّ أَهْدَىٰ مِنْ إِحْدَى الْأُمَمِ، اگر ان کے پاس کوئی ڈرانے والا آ گیا، اگر ان کے پاس کوئی رسول آ گیا، لَيَكُونُنَّ أَهْدَىٰ مِنْ إِحْدَى الْأُمَمِ، وہ کسی بھی امت سے زیادہ ہدایت والے ہوں گے. یہ مشرکین مکہ نے قسمیں اٹھائی ہوئی تھیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے آنے سے پہلے. وہ کہتے تھے ہم بنی اسماعیل میں سے، ہم پہ رسول کوئی نہیں آتا، سارے رسول بنی اسرائیل پہ آتے ہیں. قسمیں اٹھا کر کہتے تھے اللہ کی قسم اگر ہم میں کوئی رسول آ گیا، اگر ہم میں کوئی ڈرانے والا آ گیا، دنیا جہاں کی امتوں میں سے ہم سب سے زیادہ ہدایت یافتہ امت ہوں گے. یہ کہا کرتے تھے. اللہ فرماتے ہیں فلما جاءہم نذیر ما زادہم الا نفورا، جب ان کے پاس ڈرانے والا آیا، جب رسول آیا، تو یہ لوگ نفرت میں ہی بھڑے، یہ ایمان دو نہ لائے، حالانکہ انہوں نے قسمیں اٹھائی تھی. تو کچھ ایسے بدبخت مشرکین مکہ میں کہ وہ کہتے تھے کہ اگر ہم پہ کوئی رسول آ جائے، ہم پہ کوئی معجزہ ہمارے مطابق اترے، تو ہم ضرور ایمان لے آئیں گے. اللہ فرماتے ہیں اب تو رسول موجود ہے، اب تو آیات موجود ہیں، اب یہ ایمان کیوں نہیں لاتے؟ اللہ فرماتے ہیں کہ اصل میں ان میں سے ایسے لوگ بھی ہیں کہ اگر ان ایسے لوگوں کو ہر نشانی دے دی جائے،
ان لوگوں کو ہر قسم کا معجزہ بھی دکھا دیا جائے یہ ایمان نہیں لائیں گے. ان کو اگر ہر نشانی دکھا دی جائے, ان کو ان کی من پسند نشانیاں بھی دکھا دی جائے یہ ایمان نہیں لائیں گے. وَإِن يَرَوْا آيَةً يُعْرِضُوا وَيَقُولُوا سِحْرٌ مُسْتَمِرٌّ. اللہ فرماتے ہیں سورہ قمر آیت نمبر 2, اللہ فرماتے ہیں قیامت قریب آ گئی اور چاند پھٹ گیا, چاند دو ٹکڑے ہوا تھا, قیامت کی نشانیوں میں سے ہے چاند کے دو ٹکڑے ہونا. اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں اللہ نے یہ معجزہ دکھایا نبی کے ہاتھوں کہ آپ نے اشارہ کیا اور چاند دو ٹکڑے ہو گیا, ایک ٹکڑا پہاڑ کے اس طرف, ایک ٹکڑا پہاڑ کے اس طرف. لیکن یہ لوگ پھر بھی ایمان نہ لائے. تو اللہ فرماتے ہیں کہ اگر یہ ہر نشانی بھی دیکھ لیں, اپنی من مانگے نشانی بھی دیکھ لیں, جو یہ نشانیاں منہ سے مانگتے ہیں, دنیا جہاں کی ہر نشانی دیکھ لیں, یعرضوا, یہ پھر بھی منہ موڑ لیں گے. ویقولوا سحر مستمر, اور یہ کہیں گے یہ تو جادو ہے. اگر ان کو ہر قسم کا معجزہ دکھا دیا جائے, ہر نشانی دکھا دی جائے, پھر بھی ایمان نہیں لائیں گے. تو یہ ایسے بدبختوں کی بات ہو رہی ہے جن کے بارے میں اللہ نے فرمایا سورہ بقرہ میں, میں نے پہلے بھی کہا کہ برابر ہے ان پر کہ نبی انہیں ڈرائیں یا نہ ڈرائیں, وہ ایمان نہیں لائیں گے. ایسے لوگوں نے کتنے ہی دعوے کیے ہوں تو یہ ایمان نہیں لائیں گے. تو بہرحال اللہ ان کو ان کے وعدوں کا بتا رہے ہیں, تم نے یہ وعدے کیے تھے, اگر تم پر پہلے عذاب آ جاتا تو تم یہ بات کہتے, اگر ہم پہ رسول آ جاتا تو ہم رسول کی بات مانتے. رسول تو آ گیا ہے, اب رسول کی بات کیوں نہیں مانتے؟ قل, اے اللہ کے نبی آپ فرما دیجئے, کل متربص, ہر ایک انتظار کرنے والا ہے, متربص انتظار کرنے والا, ہر ایک انتظار کر رہا ہے, مسلمان بھی اور کافر بھی, میں بھی اور تم بھی. آپ کہہ رہے ہیں کہ آپ سے پہلے جتنے لوگ تھے سب کافر تھے, ضروری نہیں ہے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے کچھ ایسے لوگ بھی تھے جو اپنے آپ کو دین ابراہیمی پر کہتے تھے, اپنے آپ کو دین حنیف پر کہتے تھے, جیسے ورقہ بن نوفل ہے, زید بن عمر بن نفیل تھے, نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم خود جنہوں نے کبھی شرک نہیں کیا, حضرت ابوبکر صدیق, ایسے لوگ تھے اگر جو بہت تھوڑے تھے, انگلیوں پر گنے جانے والے چند لوگ تھے. تو یہ لوگ دین حنیف پر تھے, حضرت عیسیٰ کے دین پر تھے, یہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے دین پر تھے, جتنا پتہ تھا. آپ کے والد جو ہیں وہ اس پر نہیں تھے, آپ کے دادا بھی اس پر نہیں تھے, نہیں وہ اس پر نہیں تھے, اسی لیے تو ان کے بارے میں ہے کہ صحیح حدیث میں ہے. ابھی نے آپ سے اپنے والد کے بارے میں پوچھا تو آپ نے فرمایا کہ تمہارا باپ اور میرا باپ دونوں جہنم میں. میں نے اپنی ماں کے بارے میں اللہ سے دعا کی کہ اللہ تعالیٰ میں اپنی ماں کے بارے میں, میں اپنی ماں کے لیے استغفار کرنا چاہتا ہوں. اللہ رب العالمین نے اجازت نہیں دی, استغفار کرنے کی اجازت نہیں دی. کیوں اجازت نہیں دی؟ اس لیے کہ مشرک کے لیے استغفار نہیں ہو سکتا. پھر آپ نے اللہ سے اجازت مانگی کہ میں اپنی ماں کی قبر پر جانا چاہتا ہوں, اللہ نے اس کی اجازت دے دی. آپ اپنی والدہ کی قبر پر پھر گئے. آپ کے دادا جو ہیں وہ بھی دین حنیف پر نہیں تھے, صحیح دین پر نہیں تھے. آپ کے چچا ابو طالب وہ بھی صحیح دین پر نہیں تھے. جب ابو طالب فوت ہونے لگے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ان کے پاس تشریف لائے اور ان سے کہنے لگے کہ چچا اگر آپ کلمہ پڑھ لیں تو میں پھر اللہ کے ہاں کوئی بات چیت کر سکوں گا, اللہ کے ہاں سفارش کر سکوں گا اگر آپ کلمہ پڑھ لیں. تو وہاں ابو جہل اور دیگر لوگ موجود تھے, وہ کہنے لگے کیا اپنے باپ کی ملت کو چھوڑ کر کسی اور ملت پہ فوت ہو گئے؟ تو ابو طالب کہنے لگے کہ میں اپنے باپ کی ملت پہ فوت ہو رہا ہوں, میں عبد المطلب کی ملت پہ فوت ہو رہا ہوں. یہ ابو طالب نے کہا. اور صحیح بخاری وغیرہ کی حدیث ہے کہ ابو طالب جو ہیں وہ یعنی غلط دین پہ فوت ہوئے اور وہ جہنم میں جائیں گے, لیکن یہ ہے کہ ان کو اہل جہنم میں سے ہلکا عذاب ہوگا, لیکن وہ ہے جہنمی کیونکہ وہ عبد المطلب کی ملت پر تھے. اور عبد المطلب کی ملت جو ہے وہ دین حنیف نہیں تھا, وہ صحیح دین نہیں تھا, وہی شرکیہ دین تھا جو عرب کا تھا, جو عام عرب کا تھا. کل متربص, کہہ دیجئے ہر ایک انتظار کرنے والا ہے. فتربصوا, تم بھی انتظار کرو. اے نبی آپ اعلان کر دیجئے. یہ لوگ پہلے کہتے تھے کہ نبی آئے گا تو ہم مان لیں گے, اب نبی آ گیا ہے, اب قرآن کی آیات آ گئی ہیں, ابھی بھی یہ نہیں مان رہے. اب جو نہیں مانتا اس کا پھر کیا علاج ہے؟ اس کا پھر یہی علاج ہے, ٹھیک ہے نبی آپ بھی انتظار کریں, یہ بھی انتظار کرنے والے ہیں. فستعلمون, پس ان قریب تم جان لو گے, من اصحاب الصراط السوی, کون ہے ساتھی سیدھے راستے کے. تمہیں ان قریب علم ہو جائے گا, من اصحاب الصراط السوی, کون ہے ساتھی الصراط السوی سیدھے راستے کے. ومن اهتدى, کون ہدایت یافتہ. تم پہلے کہتے تھے کہ اگر کوئی نبی آ جائے تو ہم نبی کی بات مانیں گے, ہم نبی پر ایمان لائیں گے, قرآن پر ایمان لائیں گے, لیکن تم ایمان نہیں لائے تو ٹھیک ہے پھر انتظار کرو, ہم بھی انتظار کر رہے ہیں, تم بھی انتظار کر رہے ہو, تمہیں ان قریب پتہ لگ جائے گا سیدھے رستے پر کون ہے
ہدایت یافتہ کون ہے، سیدھے رستے پر کون ہے، ہدایت یافتہ کون ہے، دونوں ایک ہی لوگ ہیں، دونوں سے مراد ایک ہی ہے. تمہیں ان قریب علم ہو جائے گا کون ہے سیدھے رستے والے. اصحاب کا مطلب والے یا ساتھی، الصراط رستہ اور سوی سیدھا، کون ہے سیدھے رستے والے، سیدھے رستے کے ساتھی. ومن اہتدی، کون ہدایت یافتہ، یہ دونوں ایک ہی قسم کے لوگ ہیں. ایک گروہ کی بات ہوئی، دوسرے گروہ کی بات نہیں ہوئی، وہ انڈرسٹوڈ ہے. تمہیں ان قریب علم ہو جائے گا کون سیدھے رستے والے ہیں اور کون غلط رستے والے ہیں، یہاں ان کا ذکر نہیں ہے لیکن وہ محذوف ہے. تمہیں ان قریب پتہ لگ جائے گا کون سیدھے رستے والے ہیں اور کون غلط رستے والے ہیں. تمہیں ان قریب پتہ لگ جائے گا کون ہدایت یافتہ ہے اور کون گمراہ ہے. وہ دوسرا لفظ یہاں موجود نہیں ہے، ہمیں مقابل معنی بھی کرنا ہوگا. انتظار کرو تو تمہیں ان قریب پتہ لگ جائے گا. کب پتہ لگے گا؟ موت کے وقت، جب فرشتے جو ہیں وہ تمہیں تکلیفیں دے دے کر چہرے پر اور پشتوں پر مار مار کر تمہاری جان قبض کریں گے، اور تم پہ عذاب نازل ہوگا جب دنیا میں بھی اور پھر قبر میں بھی اور پھر آخرت میں بھی. تمہیں اندازہ ہو جائے گا کہ کون سیدھے رستے والا ہے اور کون غلط رستے والا ہے. سیعلمون غدا من الکذاب الاشر، بدبخت. حضرت صالح علیہ السلام کی قوم والے، قوم سمود والے اپنے نبی کو کہتے تھے ہمارا نبی بڑا جھوٹا ہے اور بڑا شرارتی ہے، نعوذ باللہ من ذالک. تو اللہ فرماتے ہیں سورہ قمر میں سیعلمون غدا، کل ان کو علم ہو جائے گا، کل سے مراد موت کے دن یا قبر میں یا قیامت کو. سیعلمون غدا من الکذاب الاشر، سورہ قمر آیت نمبر 26. ان قریب وہ جان لیں گے کل کون ہے جھوٹا اور کون ہے شرارتی. اسی طرح دیگر آیات میں بھی ہے کہ سورہ نام آیت نمبر 27، ولو ترى اذ وقفوا على النار، کاش کہ آپ دیکھیں نبی، اذ وقفوا على النار، جب ان کو آگ پہ کھڑا کیا جائے گا. فقالوا یا لیتنا نرد، تو وہ کہیں گے ہائے افسوس ہمیں، کاش کہ ہمیں لٹا دیا جائے. ولا نکذب بآیات ربنا، ہم اپنے رب کی آیتوں کو نہیں جھٹلائیں گے. ونکون من المؤمنین، اور ہم مومن ہو جائیں گے. اللہ فرماتے ہیں دنیا میں پہلے یہ کہتے تھے کہ اگر کوئی نبی آ جائے تو ہم نبی کی بات مانیں گے، جب نبی آ گیا تو انہوں نے بات نہیں مانی. اللہ فرماتے ہیں ٹھیک ہے، انتظار کرو، ان قریب انہیں پتہ لگ جائے گا کون سیدھے رستے پر ہے کون غلط رستے پر ہے. اللہ نے موت کا منظر بھی ہمارے سامنے رکھ دیا، کافروں پر جب موت آتی ہے تو فرشتے انہیں مارتے ہیں، پٹائی کر کے ان کی جان نکالتے ہیں. مومنوں پر جب موت آتی ہے اللہ نے اس کی بھی منظر کشی کی ہے قرآن پاک میں، کہ ان کی روح جو ہے فرشتے بڑے آرام سے نکالتے ہیں اور بڑی عزت و احترام کے ساتھ فرشتے ان کی روح قبض کرتے ہیں. اللہ رب العالمین نے یہ بھی بتایا ہے قرآن پاک میں، احادیث مبارکوں میں بھی تفصیل موجود ہے کہ مسلمانوں کے ساتھ قبر میں کیا ہوتا ہے. مسلمان جو ہے وہ آرام کی نیند سو جاتا ہے، جیسے دلہن پہلی رات جو ہے وہ آرام کی نیند سوتی ہے، یہاں پہ مثال دی ہے. اور جو کافر ہے کیسے اس کے لیے قبر میں عذاب ہوتا ہے سخت ترین. اور پھر قیامت کے دن کے حالات بھی اللہ رب العالمین نے قرآن میں بیان کر دیے ہیں. قیامت کے دن مومنوں کی کیا کیفیت ہوگی؟ قیامت کے دن اللہ مومنوں کو اپنے پاس مہمان کی صورت میں اکٹھا کریں گے. یوم نحشر المتقین الی الرحمن وفدا، اللہ فرماتے ہیں کہ ہم متقین کو رحمان کے پاس مہمان کی صورت میں اکٹھا کریں گے. مومنین لوگ قیامت کے دن اللہ کے حضور مہمان بن کر پیش ہوں گے، جن کے میزبان اللہ ہوں گے. یہ تو مومنوں کی صورتحال ہے. جو کافر ہیں، ونسوق المجرمین الی جہنم وردا، اللہ فرماتے ہیں کہ کافروں کو ہم گھسیٹیں گے جہنم کی طرف پیاسے. ایک تھا جہنم میں جانا، ابھی جانے کی بات نہیں ہو رہی. اللہ فرماتے ہیں کہ ابھی جہنم کے کنارے پر کھڑے ہوں گے، ابھی دور سے جہنم کو دیکھ رہے ہوں گے، تو وہیں سے دعائیں دینا شروع کر دیں گے، کاش کہ ہمیں ایک موقع اور مل جائے، کاش کہ ہمیں دنیا میں دوبارہ لٹا دیا جائے، اب ہم اپنے رب کی آیتوں کو نہیں جھٹلائیں گے اور اب ہم مومن ہو جائیں گے. اور آپ کو بتاؤں، یہ اس وقت بھی جھوٹ بول رہے ہیں، آگ کو دیکھ کر بھی یہ جھوٹ بولیں گے. اللہ فرماتے ہیں وَلَوْ رُدُّوا لَعَادُوا لِمَا نُهُوا عَنْهُ، اگر انہیں لٹا بھی دیا جائے تب بھی یہ وہی کام کریں گے جس سے انہیں روکا گیا تھا. تو بہرحال کافر جو ہے وہ کتنی دفعہ وعدہ کرتا ہے، وہ وعدہ کرتا ہے اگر نبی میری زندگی میں آ جائے. آج ہم بھی بہت سے دعوے کرتے ہیں، ہم کہتے ہیں اگر ہماری زندگی میں نبی آ جاتے تو ہم یہ کر دیتے، ہم وہ کر دیتے، ہم وہ کر دیتے. کیا پتہ ہم اللہ نہ کرے اس وقت منافقین کے صفوں میں کھڑے ہوتے، کیا پتہ ہم مخالفین کے صفوں میں کھڑے ہوتے. تو بڑے بڑے دعوے نہیں کرنے چاہیے. بہرحال انسان کو جو ہے وہ کوشش کرنی چاہیے، انسان جو ہے رائے حق کو قبول کرے. تو جہنم کو دیکھ کر ہی یہ کیفیت ہوگی کہ کافر دعائیں دینا شروع کر دیں گے، کاش کہ ہمیں دوبارہ لوٹا دیا جائے. جہنم میں داخل ہونے کے بعد کیا کیفیت ہوگی اللہ معاف کرے. اللہ رب العالمین فرماتے ہیں کہ ہر ایک انتظار کرنے والا ہے، تم بھی انتظار کرو، تمہیں ان قریب علم ہو جائے گا کون سیدھے رستے والا ہے اور کون ہدایت یافتہ ہے. بہت سخت آیت ہے، بڑی سخت وعید ہے اس آیت کے اندر. ان قریب تمہیں علم ہو جائے گا
کہ اللہ کا عذاب کتنا سخت ہے. سورۃ الانبیاء. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون. قریب آ گیا لوگوں کے لیے ان کا حساب اور وہ غفلت میں منہ موڑ رہے ہیں. لوگوں کا حساب نزدیک آ چکا ہے. لوگوں کا حساب, حساب سے مراد قیامت کے دن جو حساب کتاب ہوگا. قیامت کے دن کا حساب کتاب نزدیک آ چکا ہے. کیا مطلب؟ قیامت نزدیک آ چکی ہے, قیامت بالکل قریب ہے. وہم فی غفلت معرضون, اور لوگ غفلت میں منہ موڑے ہوئے ہیں, لوگ اللہ سے دور ہیں, لوگ اپنے حساب کی تیاری نہیں کر رہے, لوگ اپنی آخرت کی تیاری نہیں کر رہے, لوگ لہو و لعب میں مشغول ہیں, اللہ رب العالمین سے دور ہیں, حالانکہ ان کا حساب بالکل نزدیک ہے. وَمَا يُدْرِيكَ لَعَلَّ السَّاعَةَ تَكُونُ قَرِيبًا. اے نبی, آپ کو کیا معلوم شاید قیامت کتنی قریب ہے؟ وَمَا يُدْرِيكَ لَعَلَّ السَّاعَةَ قَرِيب, آپ کو کیا معلوم قیامت کتنی قریب ہے؟ وَلِلَّهِ غَيْبُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ, اللہ کے لیے زمین و آسمان کی غیب اللہ کے پاس ہے, زمین و آسمان کے غیب کا علم اللہ کے پاس ہے. وَمَا أَمْرُ السَّاعَةِ إِلَّا كَلَمْحِ الْبَصَرِ أَوْ هُوَ أَقْرَبُ, قیامت کا معاملہ تو پلک جھپکنے کی طرح ہے یا اس سے بھی زیادہ قریب ہے. حساب انتہائی نزدیک ہے, قیامت انتہائی نزدیک ہے, اور لوگ جو ہیں وہ غفلت میں موجود ہیں. کوئی بندہ اعتراض کر سکتا ہے کہ جی قیامت کیسے نزدیک ہے, ابھی تو قیامت سے پہلے قیامت کی کچھ نشانیاں بھی پوری ہونی ہیں, ابھی دجال نے آنا ہے, ابھی امام مہدی نے آنا ہے, ابھی سیدنا عیسیٰ علیہ السلام کا نزول ہونا ہے, ابھی سورج کو مغرب سے نکلنا ہے, ابھی تین جگہ پر خسف ہونا ہے, تین جگہ پر لوگوں نے زمین میں دھنسنا ہے, ابھی دابت الارض نے آنا ہے, اور قیامت کی نشانی ہے جو صحیح احادیث مبارکہ میں موجود ہے, ابھی یاجوج ماجوج نے آنا ہے. تو اللہ رب العالمین 1500 سال پہلے سے کہہ رہے ہیں قیامت نزدیک ہے, قیامت نزدیک ہے. یہ آیتیں 1500 سال پہلے اتری تھیں, نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر اتری تھیں. تو کیا مطلب ہے اس کا؟ قیامت قریب ہے اور قیامت پلک جھپکنے کی طرح ہے اور حساب نزدیک ہے, اس سے کیا مراد ہے؟ اصل میں ایک قیامت ہے جو ایک قیامت کبریٰ ہے جو سب لوگوں کی قیامت ہے, ایک قیامت وسطیٰ ہے اور ایک قیامت صغریٰ ہے. قیامت صغریٰ سے مراد ہر انسان کی موت ہے, ہر انسان کی موت اس کی قیامت ہے. کہتے ہیں قیامت کی تین قسمیں, ایک قیامت صغریٰ ہے, قیامت صغریٰ سے مراد میری آپ کی ہر شخص کی جب موت آ جائے گی اس کی قیامت قائم ہو جائے گی. ماتا قامت قیامت, جو مر گئے اس کی قیامت آ گئی, اس کا حساب آ گیا. اور ایک قیامت وسطیٰ ہوتی ہے, قیامت وسطیٰ سے مراد ایک قوم کی موت, ایک پوری نسل کی موت. ایک نسل 50 سال بعد, 60 سال بعد, 80 سال بعد, 100 سال بعد ختم ہو جاتی ہے, پوری نسل ختم ہو کے نئی نسل آ جاتی ہے, پوری ایک قوم ختم ہو کے نئی نسل آ جاتی ہے, نئی قوم آ جاتی ہے. آپ ذرا غور کریں, آج سے پورا 100 سال پہلے, آج سن 2015 ہے, سن 1915 میں کتنے لوگ ہوں گے جو سن 1915 میں موجود تھے اور آج وہ موجود ہیں؟ ممکن ہے کہ اکا دکا ہوں یا وہ بھی نہ ہوں. تھوڑا سا اور پیچھے چلے جائیں, آپ 1815 میں چلے جائیں, کوئی ایک شخص نہیں ہے جو 1815 میں موجود تھا اور وہ آج موجود ہو. وہ سب ختم ہو چکے ہیں, وہ سب اللہ کے پاس جا چکے ہیں. وہ ہزاروں تھے, لاکھوں تھے, کروڑوں تھے, اربوں تھے, اللہ کو اسی کی پرواہ نہیں ہے. جس نے آنا ہے اس نے جانا ہے, انفرادی طور پر بھی جانا ہے. انفرادی طور پر جو جس نے اللہ کے پاس جانا ہے یہ قیامت صغریٰ ہے. یہ جو اجتماعی طور پر جانا ہے, ایک پوری نسل, ایک پوری قوم اللہ کے پاس چلی جاتی ہے, ایک پوری نئی نسل آ جاتی ہے 2115 میں, 2150 میں ہم میں سے کوئی بھی نہیں ہوگا, پوری نسل تباہ ہو چکی ہوگی. پتہ نہیں 2150 آنا بھی ہے کہ نہیں آنا, اگر آنا ہے تو ہم میں سے کوئی بھی نہیں ہوگا شاید. تو یہ قیامت وسطیٰ. اور ایک ہے قیامت کبریٰ. قیامت کبریٰ میں دنیا میں جتنے لوگ ہیں جو بچ جائیں گے, جب قیامت کا وقت آ جائے گا تو پھر اس میں کوئی باقی نہیں بچے گا, سب فوت ہو جائیں گے. کل من علیہا فان ویبقی وجہ ربک ذو الجلال والاکرام, ہر شخص نے فانی ہونا ہے, ہر شخص نے مرنا ہے, صرف اللہ رب العالمین باقی رہ جائیں گے, یا جس کو اللہ چاہے اللہ کی مخلوق میں سے وہ باقی رہ جائے گی, باقی سب کے سب فوت ہو جائیں گے. یہ ہے قیامت کبریٰ. تو جو انسان بھی فوت ہو گیا, قیامت صغریٰ آ گئی, قیامت وسطیٰ آ گئی, قیامت کبریٰ آ گئی, ہر قیامت کے بعد حساب تو آ گیا. جو شخص فوت ہو گیا اس کا تو معاملہ شروع ہو گیا, اس کا تو دار الامتحان ختم ہو گیا, اس کا تو دار الجزا شروع ہو گیا مرنے کے ساتھ ہی, بلکہ مرنے سے پہلے جب روح قبض ہو رہی ہوتی ہے اسی وقت سے. یاد سمجھیے, جب فرشتے جو ہیں وہ اللہ کے نافرمان کی پٹائی شروع کرتے ہیں اس کی جان قبض کرنے کے لیے, اللہ معاف کرے, اسی وقت سے یاد سمجھیے اب دار الامتحان تو ختم ہو گیا, اب تو دار الجزا ہے, اب تو حساب نزدیک ہے.
لوگوں کی موت نزدیک ہے، کیا پتہ کہ ہم میں سے کسی کو یہاں سے واپس گھر جانے کی مہلت نہ ملے، کس کو ملتی ہے کس کو نہیں ملتی، تو حساب تو اتنا نزدیک ہے۔ اسی لیے فرمایا کہ قیامت کا معاملہ تو فلک جھپکنے کی طرح ہے، اللہ نہ کرے چھت گر جائے، اللہ نہ کرے زلزلہ آ جائے، اللہ نہ کرے کوئی اور عذاب آ جائے۔ پچھلے دنوں آپ نے پڑھا ہے پنجاب کے وزیر داخلہ، تصویریں آئی تھیں اخبار میں جی 5 منٹ پہلے، وزیر داخلہ اور وہ بی ایس پی صاحب جو ہیں وہ مل رہے ہیں، اور ان کو کیا پتا تھا کہ ہمارا حساب نزدیک ہے، سب کا حساب نزدیک ہے، اور لوگ غفلت میں منہ موڑے ہوئے ہیں، اللہ معاف کرے۔ لوگوں کو اندازہ ہی نہیں ہے کہ کتنے ہولناک واقعات ہیں، کیسی گھاٹیاں ہیں جو ہم نے سر کرنی ہیں، اور ہم نے ان کے لیے کتنی تیاری کی ہے۔ لوگوں کا حساب نزدیک ہے، وہم فی غفلت معرضون، لوگ غفلت میں منہ موڑے ہوئے ہیں۔ فرمایا یا ایھا الناس اتقوا ربکم ان زلزلۃ الساعۃ شیء عظیم، اے لوگوں اپنے رب سے ڈر جاؤ، قیامت کا زلزلہ بہت بڑی شے ہے، چھوٹی شے نہیں ہے۔ حساب نزدیک ہے لیکن لوگ تیار نہیں ہے، یہ سب سے بڑا المیہ ہے۔ کسی کو پتہ ہو کہ میں نے پیپر دینا ہے، وہ بندہ اس کی تیاری کرتا ہے، ایک بندے کو پتہ ہی نہیں ہے، وہ غفلت میں ہے، اور اسے یہ بھی نہیں پتا میں غفلت میں ہوں، یہ اس سے بڑا عذاب ہے۔ یہ اس سے بڑا عذاب ہے کہ لوگ غفلت میں بھی ہیں، لوگ غفلت کی نیند سوئے ہوئے ہیں، اور لوگوں کو یہ بھی نہیں پتا کہ ہم غفلت کی نیند سوئے ہوئے ہیں۔ لوگ اس طرح دنیا کے اندر مگن ہیں، دنیا کے مال و دولت کے اندر، دنیا مادیت پرستی کے اندر، اللہ رب العالمین انہیں یاد ہی نہیں ہے، اور یہ اللہ رب العالمین کی طرف سے سزا ہے، یہ اللہ رب العالمین نے انہیں غفلت میں مبتلا کر دیا۔ جو بندہ اللہ کو بھول جاتا ہے، اللہ انہیں بھول جاتے ہیں، نسوا اللہ فنسیہم، جو اللہ کو بھول جاتے ہیں اللہ انہیں بھول جاتے ہیں۔ اللہ صرف انہیں بھولتے نہیں ہیں، ہم نے پچھلی ہی سورت کے آخری پیج میں پڑھا تھا، اللہ صرف انہیں بھولتے نہیں ہیں بلکہ اللہ انہیں اپنی ذات بھلا دیتے ہیں، اللہ انہیں اپنا فائدہ بھلا دیتے ہیں۔ بڑی عید آتی ہے تو اللہ نے بڑی عید کے موقع پر ایک ایونٹ رکھا ہے جس میں مسلمان قربانی کرتے ہیں۔ جب بھی قربانی ہوتی ہے جانوروں کی، اس میں انفرادی قربانی بھی ہوتی ہے، بعض جگہوں پر اجتماعی قربانیاں بھی ہوتی ہیں، بعض مدارس میں بکرے اور گائے وغیرہ اکٹھے ذبح بھی کرتے ہیں۔ میں جب بھی یہ دیکھتا ہوں کہ اتنے یہ گائے وغیرہ ہیں 40-50، اور اب ان سب نے آہستہ آہستہ ایک ایک کر کے ذبح ہونا ہے، ایک دن کے اندر، دو دن کے اندر، اور ان کو پتہ بھی نہیں ہوتا، ان میں سے ایک ایک کو لایا جاتا ہے اور ایک ایک کو لا کے ذبح کیا جاتا ہے، باقی گائےوں کو پتہ نہیں ہوتا، بعض جگہ وہ قریب ہی ہوتی ہیں، انہیں نہیں پتا ہوتا کہ ان کو لے جا کے ذبح کیا جا رہا ہے۔ بالکل یہی مثال آپ سمجھیے انسانوں کی، اللہ رب العالمین نے اس طرح کر کے انسانوں کو ان کے کرتوتوں کی وجہ سے غفلت میں مبتلا کر دیا کہ ہم ہر روز دیکھتے ہیں کہ کتنے لوگ مر رہے ہیں ہمارے سامنے، کتنے لوگ ہمارے سامنے جو ہیں وہ جنازے کی چارپائی پہ لیٹے ہوتے ہیں، ان کا جنازہ پڑا جا رہا ہوتا ہے، ان کو موقع نہیں ملا ہوتا اپنے اصلاح کرنے کا، ان کو موقع نہیں ملا ہوتا کہ وہ اپنے قرض اتار سکیں، وہ کوئی نیکی کر سکیں، اپنے رب کو منا سکیں، ہمارے سامنے ناگہانی انہیں موت آ جاتی ہے، لیکن اس کے باوجود ہمیں سبق نہیں ملتا، ہم اس کے باوجود دوسری طرح لہو و لعب کے اندر مگن ہیں، ہم کہتے ہیں شاید یہ انہی کے ساتھ خاص ہے۔ ہر انسان کے ساتھ یہ معاملہ ہے، اور ہر انسان نے اللہ کے پاس جانا ہے۔ وما جعلنا لبشر من قبلک الخلد، ہم نے کسی انسان کو، اے نبی آپ سے پہلے ہمیشگی نہیں دی، افا ام مت، اے نبی آپ نے فوت ہونا ہے، افا ام مت فہم الخالدون، آپ نے فوت ہونا ہے تو کیا یہ لوگ باقی رہیں گے؟ جب نبی نے فوت ہونا ہے تو کس نے پھر باقی رہنا ہے؟ ہر شخص نے اللہ کے پاس جانا ہے، اور جس نے اللہ کے پاس جانا ہے اس نے اللہ کو حساب دینا ہے، ایک وقت آئے گا اللہ کے حضور کھڑا ہوگا، کیا حساب دے گا اللہ کو؟ اس کے لیے ہمیں تیار ہونا چاہیے، اس کے لیے ہمیں تیاری کرنی چاہیے۔ بہت غور طلب آیت، بہت غور طلب آیت، ہر شخص کو یہ آیت جو ہے وہ ہاتھ کو ذہن میں رکھنی چاہیے۔ اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون، لوگوں کا حساب نزدیک آ گیا اور لوگ غفلت میں منہ موڑے ہوئے ہیں، والعیاذ باللہ۔ ما یأتیہم من ذکر من ربهم محدث الا استمعوه وهم يلعبون، نہیں آتا ان کے پاس کوئی ذکر من ربهم ان کے رب کی طرف سے، محدث نیا، الا استمعوه مگر وہ اسے سنتے ہیں، وہم یلعبون اور کھیلتے رہتے ہیں، اللہ کے نئے نئے احکامات اترتے رہتے ہیں، نئی نئی آیتیں آتی رہتی ہیں، وہ آیتیں جو انسان کو اللہ کی یاد دلاتی ہیں، جو انسان کو موت کی یاد دلاتی ہیں، اللہ کا نیا نیا ذکر آتا ہے، لوگ سنتے ہیں اور لوگ کھیلتے رہتے ہیں۔ قریش مکہ کی بات ہو رہی ہے، قرآن پاک اکٹھا نہیں اترا تھا، قرآن پاک کی ایسی آیتیں جو جھنجھوڑنے والی ہیں، جو انسان کو انسان کی آخرت یاد دلانے والی ہیں۔ اللہ فرماتے ہیں یہ ایک آیت نہیں ہے، ہر روز کوئی نہ کوئی آیت اترتی ہے، مشرکین مکہ ان آیتوں کو سنتے ہیں، ان تک وہ آیتیں پہنچتی ہیں، لیکن یہ ہنستے کھیلتے گزر جاتے ہیں، ان آیتوں سے سبق حاصل نہیں کرتے۔ اور میں ہمیشہ ذکر کرتا ہوں
کہ جو ہمیں جو آیات پڑھتے ہیں قریش مکہ کے بارے میں پرانے لوگوں کے بارے میں, ہمیں ان آیات کو ایک قصے کی طرح نہیں پڑھنا چاہیے, ایک کہانی کی طرح نہیں پڑھنا چاہیے, ہمیں ان آیات کو اپنے اوپر اپلائی کرنا چاہیے. ہمیں سوچنا چاہیے کہ کیا یہ آیتیں ہمارے بارے میں تو نہیں ہیں, ہم کہاں کھڑے ہیں, کیا یہ بات ہماری نہیں ہے. ہم میں سے کتنے لوگ ہیں کہ جنہیں روزانہ کہیں نہ کہیں سے وعظ سننے کو ملتا ہے, کہیں جا رہے ہیں, کبھی جمعے پہ چلے گئے, کبھی کسی دن جمعہ پڑھنے چلے گئے وہاں سے کوئی وعظ سن لیا, کبھی کوئی کیسٹ سن رہے تھے, کبھی کوئی ٹی وی پہ, کبھی کہیں سے کوئی اچھی بات ذہن میں پڑ گئی, کوئی اللہ کی بات ذہن میں پڑ گئی, کوئی اذان کی آواز کان میں پڑ گئی. لیکن جو لوگ غفلت میں ہیں وہ غفلت میں ہیں. اللہ فرماتے ہیں کہ ان کے پاس نہیں آتا ان کے پاس کوئی بھی ذکر ان کے رب کی طرف سے نیا, مگر سنتے ہیں اور کھیل رہے ہوتے ہیں. ہم میں سے کتنے لوگ ہیں جنہیں کتنی دفعہ ہدایت کی باتیں سننے کو ملتی ہیں لیکن وہ اسی غفلت کی زندگی میں رہتے ہیں, اسی طرح بے نماز کے بے نماز, اسی طرح سود کے اندر کھوئے ہوئے, اسی طرح مادیت پرستی کے اندر کھوئے ہوئے, اور اپنی اصلاح نہیں کرتے. حالانکہ ان کو کتنی دفعہ جو ہے قرآن کی بات سننے کو ملتی ہے, نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بات سننے کو ملتی ہے, اذان کی آواز سننے کو ملتی ہے. اس میں ہم سب شامل ہیں, سب سے پہلے میں اور دیگر لوگ. ہم سب کو جو ہے وہ اپنا محاسبہ کرنا ہے, ہم سب کو اپنی اصلاح کرنی ہے. یہ اس اصلاح کیے بغیر چارہ نہیں ہے. اللہ رب العالمین سے بچاؤ نہیں ہو سکتا. اللہ رب العالمین سے بچاؤ کی ایک واحد صورتحال, ایک واحد طریقہ ہے اللہ سے بچنے کا. اللہ سے بھاگنے کی ایک واحد جگہ ہے اللہ کے حضور. انسان اللہ سے بھاگ کر انسان اللہ کے غضب سے اللہ کی رحمت کی پناہ لے سکتا ہے. انسان اللہ سے بھاگ کر اللہ کی طرف ہی جا سکتا ہے, اور کوئی جگہ نہیں ہے بھاگنے کی. اللہ سے انسان دور ہو کے کہیں نہیں جا سکتا. ایسے شخص کی دنیا بھی تباہ ہے, آخرت بھی تباہ ہے. نہیں آتا ان کے پاس کوئی بھی ذکر ان کے رب کی طرف سے نیا, مگر وہ اس کو سنتے ہیں اور وہ کھیل رہے ہوتے ہیں, کوئی اثر نہیں ہوتا ان پر. ولیعذ باللہ, لاہیتن قلوبہم, ان کے دل غفلت میں ہیں, ان کے دلوں کو کوئی اثر نہیں ہوتا. دل کیوں غفلت میں ہے؟ اللہ نے مہر لگا دی ہوئی ہے. کانوں سے وحی کی بات سنتے ہیں, قرآن سنتے ہیں, حدیث سنتے ہیں, نبی کی بات سنتے ہیں, اثر ہی نہیں ہوتا. وجہ کیا ہے؟ وجہ یہ ہے کہ اللہ ان کو کانوں سے سنواتے ہی نہیں ہے. وَلَوْ عَلِمَ اللَّهُ فِيهِمْ خَيْرًا لَأَسْمَعَهُمْ, سورہ انفال میں ہے. اگر اللہ نے ان میں کوئی خیر محسوس کی ہوتی, اگر ان مشرکین مکہ میں کوئی خیر ہوتی, اللہ ان کو سنوا دیتے. سنوا دینے سے کیا مراد ہے؟ ایک ہے کہ جب بھی کوئی بندہ کافر ہو یا مسلمان ہو, سنائی تو ہر ایک کو دیتا ہے, لیکن سنائی دینے میں فرق, سنائی دینے میں فرق ہے. مسلمان کو کوئی بات سنائی دیتی ہے اللہ سے ڈرنے والے کو, ایک آئے سنتا ہے, کانپ جاتا ہے, ڈر جاتا ہے, اللہ سے دور ہوتا ہے, پھر اللہ کی طرف مائل ہو جاتا ہے. اس کو اللہ نے سنایا ہے جس طرح سنانے کا حق تھا, اور اس بندے نے صحیح سنا جس طرح کما حق سننا چاہیے. کچھ ایسے لوگ ہیں جو سنتے ہیں قرآن کی آئے سنتے ہیں جس طرح اس آیت میں ہے, حدیث مبارکہ سنتے ہیں, قیامت کی بات سنتے ہیں, لیکن کوئی اثر نہیں ہوتا, اصل میں اللہ نے سنایا ہی نہیں. تو اللہ کس کو سناتے ہیں؟ جس میں اللہ خیر محسوس کرتے ہیں اللہ اس کو سناتے ہیں, ورنہ اللہ ہی نہیں سناتے. وَلَوْ عَلِمَ اللَّهُ فِيهِمْ خَيْرًا لَأَسْمَعَهُمْ, اگر اللہ نے ان میں خیر محسوس کی ہوتی اللہ ان کو سنوا دیتے. اللہ نے ان میں خیر محسوس نہیں کی, ان کے کانوں پر ڈانٹ ہے, ان کے دلوں پر مہر لگ چکی ہے. وَلِيَعْلَمَ اللَّهُ وَأَسَرُّوا النَّجْوَى الَّذِينَ ظَلَمُوا, اور چھپایا سرگوشی کو ظالموں نے سرگوشیاں کی, چھپ چھپ کر. کیا سرگوشیاں کی؟ هَلْ هَذَا إِلَّا بَشَرٌ مِثْلُكُمْ, نہیں ہے یہ مگر بشر تمہارے جیسا. ظالم لوگ, قریش مکہ کا اعتراض تھا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر کہ تمہارے جیسے انسان ہیں. تو اللہ تعالیٰ مشرکین مکہ کا اعتراض بیان کر رہے ہیں کہ مشرکین مکہ جو ہیں وہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کیوں نہیں مانتے تھے. ان کا ایک اعتراض یہ بھی تھا, وَأَسَرُّوا النَّجْوَى الَّذِينَ ظَلَمُوا, اور انہوں نے چھپایا سرگوشی کو ظالموں نے سرگوشی کو چھپایا. سرگوشی کو چھپایا سے کیا مراد ہے؟ چھپ کے بات کی, سرگوشیوں میں بات کی. هَلْ هَذَا إِلَّا بَشَرٌ مِثْلُكُمْ, نہیں ہے یہ مگر بشر تمہارے جیسا. انہوں نے کہا یہ تو کچھ بھی نہیں ہے, یہ نبی نہیں ہے, یہ تو تمہارے جیسا ایک انسان ہے. جو تمہارے جیسا انسان ہو وہ نبی کیسے ہو سکتا ہے؟ وہی اعتراض جو حضرت نوح علیہ السلام کے بعد ہر حضرت نوح علیہ السلام پر ان کی قوم نے کیا, اور ان کے بعد ہر قوم نے اپنے نبی پر اعتراض کیا. وہ اعتراض نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر ان کی قوم نے بھی کیا. انہوں نے کہا یہ نبی نہیں ہے, نبی بشر کیسے ہو سکتا ہے؟ بشریت اور نبوت اکٹھی نہیں ہو سکتی. تو انہوں نے کہا کہ نہیں ہے یہ مگر بشر تمہارے جیسا. افتأتون السحر وانتم تبصرون, کیا تم جادو کو آتے ہو اور تم دیکھ رہے ہو؟ کیا مطلب؟ یعنی اگر تم نبی کی بات مان لو گے
اگر تم نبی کے قرآن کو مان لو گے، اگر تم نبی کے معجزات پر ایمان لے آؤ گے، تو گویا کہ تم نے جادو کو مانا ہے، یہ تو جادو ہے سیدھا سیدھا، یہ معجزات ہیں، یہ جادو ہیں، یہ قرآن نعوذ باللہ جادو ہے، کیا تم دیکھتے بھالتے، کیا تم دیکھتے ہوئے جادو کو آؤ گے، جادو کا شکار ہو جاؤ گے؟ قال ربی یعلم القول فی السماء والارض، کہا نبی نے، کہا جب نبی نے یہ باتیں سنی، تکلیف دہ باتیں جو نبی کے خلاف تھیں، قرآن کے خلاف تھیں، جب نبی نے یہ باتیں سنی تو نبی نے کیا کہا، نبی نے کیا جواب دیا ان باتوں کا، ان اعتراضات کا، فضول ترین اعتراضات کا؟ نبی نے فرمایا ربی یعلم القول فی السماء والارض، میرا رب جانتا ہے بات کو آسمانوں میں بھی اور زمین میں بھی، کوئی بات آسمان میں ہو اللہ کو اس کا بھی پتہ ہے، فرشتے کوئی بات کریں اللہ کو اس کا بھی پتہ ہے، کوئی بات زمین میں ہو، کوئی بات ساتوں زمینوں کے نیچے ہو، اللہ کو تو ایک ایک بات کا پتہ ہے، کیا اللہ کافروں کی یہ سرگوشیاں نہیں سنتے، کیا اللہ کافروں کے یہ اعتراضات نہیں سنتے؟ کتنے فضول اعتراضات ہیں اور کتنے ببانگے دہل یہ اعتراض کر رہے ہیں؟ تو نبی نے فرمایا میرا رب تو جانتا ہے بات کو آسمانوں میں بھی اور زمین میں بھی، اللہ نے سب باتیں سن لی ہیں، اللہ نے سب اعتراضات سن لیے ہیں، اور یہ کتنا بڑا جرم ہے، اللہ نے یہ سب باتیں سن لی ہیں اور اللہ ہی ان کو ان کا بدلہ دیں گے۔ وَهُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ، وہ بہت سننے والا، بہت جاننے والا ہے، تمہاری باتوں کو سننے والا ہے، تمہارے اعمال کو جاننے والا ہے، اور تمہیں اس کی جزا دے گا۔ وَلِيَعْذُ بِاللَّهِ، بَلْ قَالُوا، بلکہ انہوں نے کہا اَضْغَاثُ أَحْلَامٍ، اَضْغَاث کہتے ہیں ٹہنیوں کو، زغس ٹہنی اور اَضْغَاث ٹہنیاں، اَحْلَامٍ خواب، حلم خواب کو کہتے ہیں، اس کے جمع احلام، خوابوں کی ٹہنی، یہ ایک محاورہ ہے، اس سے مراد پراگندہ خیالات، اس سے مراد یعنی ایسے ہی ذہن میں آنے والے خیالات۔ انہوں نے کہا کہ یہ قرآن نہیں ہے مگر پراگندہ خیال، انہوں نے کہا یہ اصل میں اللہ کی طرف سے نہیں ہے، یہ اصل میں نعوذ باللہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کوئی نفسیاتی کیس ہے، کوئی نفسیاتی مریض ہے، ان کے ذہن میں جو کچھ واردات ہوتی رہتی ہے، جو کچھ ذہن میں پراگندہ خیالات آتے رہتے ہیں، اس کو قرآن کی صورت میں ہمارے سامنے پیش کر دیتے ہیں۔ ولیعز باللہ، ولیعز باللہ، اللہ معاف کرے۔ انہوں نے کہا یہ پراگندہ خیالات ہیں، بل افتراہو، بلکہ اس نے اس کو گھڑ لیا ہے، بلکہ یہ اپنی پاس سے ہی قرآن کو بنا کے لے آیا ہے۔ ولیعز باللہ، بل ہوا شاعر، بلکہ یہ شاعر ہے۔ اللہ فرماتے ہیں کہ ان کے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر ایک اعتراض نہیں، کئی اعتراضات، قرآن پاک پر ایک اعتراض نہیں ہے، کئی اعتراضات ہیں۔ کبھی قرآن کو جادو کہتے ہیں، کبھی قرآن کو پراگندہ خیالات کہتے ہیں، کبھی قرآن کو شعر کہتے ہیں، اور کبھی کہتے ہیں کہ نہیں یہ بس اپنے پاس سے بنا لیا ہے، کبھی کچھ کبھی کچھ، جتنے منہ اتنی باتیں۔ اعتراضات میں بھی یہ متفق نہیں ہے، اگر کوئی حقیقی اعتراض ہو اس میں سب لوگ متفق ہوتے ہیں ایک اعتراض پہ، ان کا کوئی حقیقی اعتراض ہے ہی نہیں، بنیادی بات ایک ہی ہے، ہم نے ماننا نہیں ہے، میں نہ مانوں۔ اب جب ماننا نہیں ہے، اب تعویلیں کرنی ہیں، اب کوئی کہتا ہے جادو ہے، کوئی کہتا ہے قرآن شعر ہے، کوئی کہتا ہے پراگندہ خیال ہے، کوئی کہتا ہے اپنے پاس سے گھڑ لیا ہے، ولیعذ باللہ، سب باتیں غلط ہیں۔ فَلْيَأْتِنَا بِآيَةٍ كَمَا أُرْسِلَ الْأَوَّلُونَ، بس چاہیے کہ یہ لے آئے ہمارے پاس کوئی نشانی، كَمَا أُرْسِلَ الْأَوَّلُونَ، جیسے پہلے لوگوں کو بھیجا گیا، جیسے پہلے نبیوں کو بھیجا گیا نشانیاں دے کر، اس کو بھی چاہیے ہمارے پاس کوئی نشانی لے کر آئے۔ یہ وہی اعتراض ہے جو ہم نے پچھلی سورت کے آخر میں پڑھا، وَقَالُوا لَوْلَا يَأْتِينَا بِآيَةٍ مِّن رَّبِّهِ، انہوں نے کہا یہ ہمارے پاس کوئی نشانی کیوں نہیں لے کر آتا؟ تو اللہ نے فرمایا کہ قرآن سے بڑی کیا نشانی ہو سکتی ہے، پیچھے ہم نے پڑھا ہے، ابھی کل ہی پڑھا ہے ہم نے، تو قرآن جیسی نشانی جو اللہ نے کبھی کسی نبی کو ایسی نشانی نہیں دی، اور صرف قرآن نشانی نہیں، قرآن معجزہ نہیں، دیگر سینکڑوں معجزات، بہت زیادہ معجزات، پچھلے انبیاء سے بھی بڑے معجزات سب موجود ہیں، جس پہ ماننا نہیں ہے اس کو نظر ہی نہیں آتا، اور جس کو نظر نہیں آتا اب وہ کیا کہتا ہے، وہ کہتا ہے جو میں کہہ رہا ہوں وہ والا معجزہ کیوں نہیں آتا۔ حدیث مبارکہ میں آتا ہے کہ قریش مکہ نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا کہ اگر آپ اللہ کے سچے نبی ہیں تو یہ جو صفا پہاڑ ہے اسے سونے کا بنا کر دکھا دیں، اگر یہ سونے کا آپ نے بنا دیا ہم آپ پر ایمان لے آئیں گے، اگر آپ نے نہیں بنایا تو گویا کہ آپ کو نشانی کوئی نہیں آئی۔ تو پھر اللہ رب العالمین نے یہ آیت اتار دی، اللہ فرماتے ہیں کہ یہ کہتے ہیں ہمارے پاس کوئی نشانی لے کر آئے، جس طرح پہلے لوگوں کو نشانیاں ملیں، جس طرح حضرت صالح علیہ السلام کو نشانی ملی، جس طرح حضرت موسیٰ علیہ السلام کو معجزے ملے،
جس طرح حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو معجزے ملے اس جیسے معجزے کیوں نہیں یہ دکھاتا, یہ کیوں نہیں مردوں کو زندہ کرتا, یہ کیوں نہیں مادر زیادہ اندھوں کو ٹھیک کرتا, یہ کیوں نہیں عصا پھینک کے سام بناتا, یہ کیوں نہیں اٹھنی نکالتا, تو یہ جو ہم معجزہ مانگ رہے ہیں یہ معجزہ کیوں نہیں لاتا. دیکھیے یا تو اللہ نے معجزہ پیش نہ کیا ہو نبی کے ہاتھوں, میں جیسے ذکر کر چکا ہوں ایسے معجزے اللہ پیش کر چکے ہیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھوں, تو پچھلے انبیاء کرام کے معجزوں سے بڑے معجزے ہیں, سینکڑوں معجزات ہیں. اب جس نے نہیں ماننا, بعض مسلمان جو ہے وہ بعض مسلمان تو مسلمان بعض دفعہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم بھی خیال کرتے, آپ کا آپ بھی سوچتے کاش کہ اللہ تعالیٰ جو یہ معجزہ مانگ رہے ہیں اللہ تعالیٰ یہ معجزہ میرے ہاتھوں پورا کر دے, کہ آپ سلم کے دل میں بھی آتا, مسلمانوں کے دل میں بھی آتا کہ یہ جو مشرکین مکہ معجزہ مانگ رہے ہیں, میں نے جیسے ذکر کیا مشرکین مکہ کہتے تھے صفا پہاڑ کو سونے کا بنا دیا جائے, اللہ نے نہیں بنایا. تو اب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے دل میں بھی آتا کاش کہ یہ سونے کا بن جائے, ممکن ہے مشرکین مکہ ایمان لے آئے, مسلمانوں کے ذہن میں بھی آتا اگر یہ سونے کا بن جائے تو ایمان لے. اصل میں بات کیا ہے, بات یہ ہے کہ جس نے ماننا ہوتا ہے اس نے معجزوں کو دیکھ کر مان لینا ہوتا ہے, اس نے ایک دو معجزوں کو دیکھ کر مان لینا ہوتا ہے, وہ جس نے نہیں ماننا ہوتا وہ ہر نشانی دیکھ کر بھی نہیں مانتا. اب جس نے سینکڑوں معجزوں کا انکار کر دیا ہے, 100 معجزوں کا انکار کر دیا, اب 101واں معجزہ اس کا بھی انکار کرے گا, سیدھی سی بات ہے. اب لوگوں کے مطابق معجزے پورے کرنا شروع کر دیے جائیں, جتنے منہ اتنی باتیں, 1000 بندے ہیں, 1000 بندے اپنے اپنے 1000 معجزے پیش کریں, اب نبی معجزوں کو پورا کرنے میں لگ جائیں, تو اللہ رب العالمین غیرت والے ہیں, اللہ رب العالمین جو ہے وہ اپنی مرضی سے معجزہ بھیجتے ہیں. تو مشرکین مکہ اعتراض کرتے ہیں ہم نے جو معجزہ مانگا وہ نہیں آیا, ہم کہتے تھے صفا پہاڑ کو سونے کا بنایا جائے وہ معجزہ پورا نہیں ہوا, ہم کہتے تھے مکہ مکرمہ کو میدانی علاقہ بنا دیا جائے پہاڑی علاقہ چھوڑ کر یہ معجزہ پورا نہیں ہوا, اس پہ اعتراض کرتے تھے, کہتے تھے کوئی نشانی کیوں نہیں آئی. اللہ فرماتے ہیں اگر تمہیں نشانی چاہیے, نشانیاں تو بہت ساری آ چکی ہیں. پھر یہ ہے کہ اللہ رب العالمین نے حضرت جبریل کو بھیجا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اور ان سے کہا کہ یہ جو مشرکین مکہ کہتے ہیں صفا پہاڑ کو سونے کا بنا دیا جائے, اللہ رب العالمین نے فرمایا میں صفا پہاڑ کو سونے کا بنا دیتا ہوں, لیکن اب اگر جو نہ مانا, اگر میں نے سونے کا بنا دیا پھر جو نہ مانا تو پھر اس کو مہلت نہیں ملے گی. اگر اللہ تعالیٰ من پسند معجزہ نہ بھیجے تب مہلت مل جاتی ہے, کوئی بندہ معجزے کو نہ بھی مانے تب بھی مہلت مل جاتی ہے, لیکن جب من پسند معجزہ آئے اور پھر نہ مانا جائے پھر کسی کو مہلت نہیں ملتی. تو اللہ رب العالمین نے حضرت جبریل کو بھیجا اے نبی اگر آپ کہیں تو میں صفا پہاڑ کو سونے کا بنا دیتا ہوں قریش کے مطالبے کے مطابق, لیکن ایک بات ہے کہ اگر یہ سونے کا بن گیا اور پھر ان میں سے کسی ایک شخص نے بھی نہ مانا تو اس کو ہلاک کر دیا جائے گا, پھر مہلت نہیں ملے گی, پھر جنہوں نے نہ مانا سب کو ہلاک کر دیا جائے گا, پھر مہلت نہیں ملے گی. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم خود اس مطالبے سے دستبردار ہو گئے, آپ کہنے لگے اللہ نہیں, آپ کو پتا تھا ممکن ہے کچھ لوگ ایمان لے ہیں, اکثر لوگ ایمان نہیں لائیں گے پھر ان کو مہلت بھی نہیں ملے گی, جس کو مہلت مل جائے ممکن ہے بعد میں ایمان لے آئے. تو فلیأتنا بآیت, بس چاہیے کہ یہ لے آئے کوئی ہمارے پاس کوئی نشانی, کما ارسل الاولون, جیسے کہ پہلے لوگوں کو بھیجا گیا نشانیوں کے ساتھ. ما آمنت قبلہم من قریتنا اہلکناہا, یہ اللہ کا جواب ہے, یہ جو معجزہ مانگتے تھے اس کا جواب ہے. ما آمنت قبلہم من قریتنا اہلکناہا افہم یؤمنون, اللہ فرماتے ہیں نہیں ایمان لائیں ان سے پہلے بستیاں جن کو ہم نے ہلاک کر دیا, کیا یہ ایمان لائیں گے؟ یہ جن بستیوں کا ذکر کر رہے ہیں کہ قوم موسیٰ پر فلاں معجزہ آیا, حضرت عیسیٰ کی قوم پر فلاں معجزہ آیا, حضرت صالح علیہ السلام قوم سمود پر فلاں معجزہ آیا, کیا وہ قوم ایمان لائی تھی جن کو ہم نے ہلاک کر دیا تھا؟ جب وہ ایمان نہیں لائیں تو یہ بھی ایمان نہیں لائیں گے. تو معجزہ آنا نہ آنا یہ کوئی مسئلہ نہیں ہے, معجزے تو بہت سارے آ چکے ہیں, جتنے معجزے آ چکے ہیں یہ انہیں کو دیکھ کر ایمان لیا ہے, مزید معجزہ اللہ چاہیں گے تو بھیجیں گے, نہیں چاہیں گے نہیں بھیجیں گے. اگر انہیں ایمان لانا ہے تو معجزے تو بہت سارے ہیں, پچھلی قومیں بھی ایمان نہیں لائی تھی جنہیں ہم نے ہلاک کر دیا تھا, یہ بھی ایمان نہیں لائیں گے. وما ارسلنا قبلك الا رجالا نوحي اليهم, یہ ان کے اگلے اعتراض کا جواب ہے. جو انہوں نے دو اعتراض کیے, ایک انہوں نے اعتراض کیا کہ نبی جو ہے یہ بشر ہیں, محمد بشر ہیں لہٰذا نبی نہیں ہو سکتے, دوسرا انہوں نے قرآن پر اعتراض کیا, تیسرا انہوں نے معجزے کی بات کی. اللہ نے معجزے کی بات کا جواب دے دیا. اب آیت نمبر 7 سے وہ جو کہتے ہیں کہ یہ بشر ہیں یہ نبی نہیں ہو سکتے, اس اعتراض کا جواب ہے, لیکن وقت ہو گیا ہے تو انشاءاللہ ہم آیت نمبر 7 جو ہے وہ کل پڑھیں گے. سبحانک اللہم ربنا وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت
شوقاً.